अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको रोज़ाना ऐसी ही दिल को छू लेने वाली कहानियां मिलती रहें। हसन उस रात बहुत देर तक जागता रहा। कमरे में अंधेरा था, बस मोबाइल की हल्की सी रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी। बाहर बारिश हो रही थी और हर बूंद जैसे हसन के दिल पर गिर रही हो। उम्र सिर्फ 22 साल थी, मगर दिल में बोझ सा था, ऐसा बोझ जो लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकता। हुस्न एक गरीब मगर बाइज्जत घराने से ताल्लुक़ रखता था। उसके वालिद दिन रात मेहनत मजदूरी करते थे, हाथों पर छाले थे मगर चेहरे पर शिकायत नहीं। माँ खामोश औरत थी जो हर नमाज के बाद हुस्न के लिए दुआ ज़रूर मांगती थी, मगर हुस्न खुद से खुश नहीं था। वो अक्सर सोचता, क्या मैं वाकई कुछ बन पाऊंगा या बस इसी तरह वक्त गुजरता रहेगा। इसी सोच में गुम था कि YouTube पर एक अनजान सी वीडियो उसकी स्क्रीन पर आ गई। वीडियो का उन्वान था, अगर ये वीडियो तुमने आखिर तक देख ली तो शायद जिंदगी बदल जाए। हसन ने बेदिली से वीडियो चला दी। वीडियो में एक नौजवान की कहानी थी जो ख्वाब तो बहुत देखता था मगर हिम्मत हार चुका था। वो अपने वालिदैन की कुर्बानियों को नज़रअंदाज करता रहा, दोस्तों में वक्त ज़ाया करता रहा और आखिरकार खुद को बेकार समझने लगा। आखिर में एक सादा मगर दिल हिला देने वाला जुमला सामने आया, वक्त तुम्हें नहीं आजमाता, तुम वक्त में खुद को आजमाते हो। हसन की आंखों से आंसू बह निकले। उसे लगा जैसे ये वीडियो उसी के लिए बनी हो। उसी लम्हे उसके दिल में एक नाम गूंजा, आयशा। आयशा हसन की हमजमात थी। सादा लिबास, नीची नज़रें और लहजे में अजीब सा सुकून। वो हसन को खामोशी से चाहती थी, न कभी इजहार किया न शिकवा, बस हर मुश्किल में उसके साथ खड़ी रही। जब हसन इम्तिहान में फेल हुआ था तो आयशा ने बस इतना कहा था, नाकामी आखिर नहीं होती हसन, हिम्मत छोड़ना आखिर होता है। मगर हसन अपनी कमज़ोरियों के खौफ में आयशा से भी दूर होता चला गया। उसे लगता था कि वो आयशा के काबिल नहीं। वीडियो देखने के बाद हसन ने फैसला कर लिया कि अब वो मज़ीद खुद से नहीं भागेगा। अगली सुबह वो फजर से पहले उठा, माँ के हाथ चूमे, बाप के सामने बैठकर आहिस्ता से बोला, अब्बा, मैं कोशिश करना चाहता हूँ। ये अल्फाज छोटे थे मगर बाप की आंखें भर आईं। हसन ने मेहनत शुरू कर दी। दिन को काम, रात को पढ़ाई। कभी थक जाता, कभी दिल हारने लगता, मगर फिर आयशा की बातें याद आतीं। आयशा हर रोज़ उसके लिए दुआ करती, कभी नोट्स बना देती, कभी बस इतना कह देती, आज तुमने हार नहीं मानी, यही काफ़ी है। वक्त गुजरता गया। हसन आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगा। उसकी आंखों में अब शर्मिंदगी नहीं, अज़म था। एक दिन हसन को नौकरी मिल गई। तनख्वाह ज़्यादा नहीं थी मगर हलाल थी। वो सीधा घर गया, माँ के हाथ में पहली कमाई रख दी। माँ ने आंसुओं में उसे दुआ दी। उसी शाम हसन ने आयशा को पैगाम भेजा, मैं अभी मंजिल पर नहीं पहुंचा मगर रास्ते पर हूँ। आयशा ने जवाब दिया, मैं मंजिल नहीं मांगती, बस ये रास्ता तुम्हारे साथ चलना चाहती हूँ। कुछ अरसे बाद हसन ने अपने वालिदैन के सामने आयशा का जिक्र किया। माँ ने कहा, जो लड़की मुश्किल वक्त में साथ दे वही असल दौलत होती है। सादगी से निकाह हुआ। कोई बड़ी तकरीब नहीं मगर दिल बहुत बड़े थे। शादी के बाद जिंदगी आसान नहीं थी। कभी पैसे कम पड़ते, कभी हालात सख्त होते, मगर अब हसन अकेला नहीं था। आयशा हर मुश्किल में उसके साथ थी। वो रातों को छत पर बैठकर बातें करते। आयशा कहती, देखो हसन, वो वीडियो ना आती तो शायद हम यहाँ ना होते। हसन मुस्कुराकर कहता, वो वीडियो नहीं थी, अल्लाह की तरफ से इशारा था। साल गुजर गए। हसन ने अपना छोटा सा कारोबार शुरू किया, मेहनत रंग लाई, निकाह हुआ। कोई बड़ी तकरीब नहीं मगर दिल बहुत बड़े थे। शादी के बाद जिंदगी आसान नहीं थी। कभी पैसे कम पड़ते, कभी हालात सख्त होते, मगर अब हसन अकेला नहीं था। आयशा हर मुश्किल में उसके साथ थी। वो रातों को छत पर बैठकर बातें करते। आयशा कहती, देखो हसन, वो वीडियो ना आती तो शायद हम यहाँ ना होते। हसन मुस्कुराकर कहता, वो वीडियो नहीं थी, अल्लाह की तरफ से इशारा था। साल गुजर गए। हसन ने अपना छोटा सा कारोबार शुरू किया, मेहनत रंग लाई, निकाह हुआ। कोई बड़ी तकरीब नहीं मगर दिल बहुत बड़े थे। शादी के बाद जिंदगी आसान नहीं थी। कभी पैसे कम पड़ते, कभी हालात सख्त होते, मगर अब हसन अकेला नहीं था। आयशा हर मुश्किल में उसके साथ थी। वो रातों को छत पर बैठकर बातें करते।
عائشہ کہتی، دیکھو حسن، وہ ویڈیو نہ آتی تو شاید ہم یہاں نہ ہوتے۔ حسن مسکرا کر کہتا، وہ ویڈیو نہیں تھی، اللہ کی طرف سے اشارہ تھا۔ سال گزر گئے، حسن نے اپنا چھوٹا سا کاروبار شروع کیا، محنت رنگ لائی۔ ایک دن وہی حسن جسے خود پر یقین نہیں تھا، دوسروں کے لیے مثال بن گیا۔ ایک رات حسن نے موبائل کھولا، وہی پرانی ویڈیو سامنے آ گئی۔ اس نے مسکلا کر موبائل بند کر دیا۔ اب اسے کسی ویڈیو کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ جب محبت سچی ہو اور نیت صاف ہو تو ایک عام انسان بھی اپنی تقدیر بدل سکتا ہے۔ یہ کہانی ہے ایک ایسا لڑکے کی جس کا نام تھا حسن، مگر دل میں بوجھ سا تھا، ایسا بوجھ جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا۔ حسن ایک غریب مگر باعزت گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ اس کے والد دن رات محنت مزدوری کرتے تھے، ہاتھوں پر چھالے تھے مگر چہرے پر شکایت نہیں۔ ماں خاموش عورت تھی جو ہر نماز کے بعد حسن کے لیے دعا ضرور مانگتی تھی، مگر حسن خود سے خوش نہیں تھا۔ وہ اکثر سوچتا، کیا میں واقعی کچھ بن پاؤں گا یا بس اسی طرح وقت گزرتا رہے گا؟ اسی سوچ میں گم تھا کہ یوٹیوب پر ایک انجان سی ویڈیو اس کی اسکرین پر آ گئی۔ ویڈیو کا عنوان تھا، اگر یہ ویڈیو تم نے آخر تک دیکھ لی تو شاید زندگی بدل جائے۔ حسن نے بے دلی سے ویڈیو چلا دی۔ ویڈیو میں ایک نوجوان کی کہانی تھی جو خواب تو بہت دیکھتا تھا مگر ہمت ہار چکا تھا۔ وہ اپنے والدین کی قربانیوں کو نظر انداز کرتا رہا، دوستوں میں وقت ضائع کرتا رہا اور آخر کار خود کو بیکار سمجھنے لگا۔ آخر میں ایک سادہ مگر دل ہلا دینے والا جملہ سامنے آیا، وقت تمہیں نہیں آزماتا، تم وقت میں خود کو آزماتے ہو۔ حسن کی آنکھوں سے یہ ویڈیو اسی کے لیے بنی ہو۔ اسی لمحے اس کے دل میں ایک نام گونجا، عائشہ۔ عائشہ حسن کی ہم جماعت تھی، سادہ لباس، نیچی نظریں اور لہجے میں عجیب سا سکون۔ وہ حسن کو خاموشی سے چاہتی تھی، نہ کبھی اظہار کیا، نہ شکوہ، بس ہر مشکل میں اس کے ساتھ کھڑی رہی۔ جب حسن امتحان میں فیل ہوا تھا تو عائشہ نے بس اتنا کہا تھا، ناکامی آخر نہیں ہوتی حسن، ہمت چھوڑنا آخر ہوتی۔ یہ ویڈیو اسی کے لیے بنی ہو۔ اسی لمحے اس کے دل میں ایک نام گونجا، عائشہ۔ عائشہ حسن کی ہم جماعت تھی، سادہ لباس، نیچی نظریں اور لہجے میں عجیب سا سکون۔ وہ حسن کو خاموشی سے چاہتی تھی، نہ کبھی اظہار کیا، نہ شکوہ، بس ہر مشکل میں اس کے ساتھ کھڑی رہی۔ جب حسن امتحان میں فیل ہوا تھا تو عائشہ نے بس اتنا کہا تھا، ناکامی آخر نہیں ہوتی حسن، ہمت چھوڑنا آخر ہوتا ہے۔ مگر حسن اپنی کمزوریوں کے خوف میں عائشہ سے بھی دور ہوتا چلا گیا۔ اسے لگتا تھا کہ وہ عائشہ کے قابل نہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد حسن نے فیصلہ کر لیا کہ اب وہ مزید خود سے نہیں بھاگے گا۔ اگلی صبح وہ فجر سے پہلے اٹھا، ماں کے ہاتھ چومے، باپ کے سامنے بیٹھ کر آہستہ سے بولا، ابا، میں کوشش کرنا چاہتا ہوں۔ یہ الفاظ چھوٹے تھے مگر باپ کی آنکھیں بھر آئیں۔ حسن نے محنت شروع کر دی، دن کو کام، رات کو پڑھائی، کبھی تھک جاتا، کبھی دل ہارنے لگتا، مگر پھر عائشہ کی باتیں یاد آتیں۔ عائشہ ہر روز اس کے لیے دعا کرتی، کبھی نوٹس بنا دیتی، کبھی بس اتنا کہہ دیتی، آج تم نے ہار نہیں مانی، یہی کافی ہے۔ وقت گزرتا گیا، حسن آہستہ آہستہ بدلنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں اب شرمندگی نہیں، عزم تھا۔ ایک دن حسن کو نوکری مل گئی، تنخواہ زیادہ نہیں تھی مگر حلال تھی۔ وہ سیدھا گھر گیا، ماں کے ہاتھ میں پہلی کمائی رکھ دی۔ ماں نے آنسوؤں میں اسے دعا دی۔ اسی شام حسن نے عائشہ کو پیغام بھیجا، میں ابھی منزل پر نہیں پہنچا مگر راستے پر ہوں۔ عائشہ نے جواب دیا، میں منزل نہیں مانگتی، بس یہ راستہ تمہارے ساتھ چلنا چاہتی ہوں۔ کچھ عرصے بعد حسن نے اپنے والدین کے سامنے عائشہ کا ذکر کیا۔ ماں نے کہا، جو لڑکی مشکل وقت میں ساتھ دے وہی اصل دولت ہوتی ہے۔ سادگی سے نکاح ہوا، کوئی بڑی تقریب نہیں مگر دل بہت بڑے تھے۔ شادی کے بعد زندگی آسان نہیں تھی، کبھی پیسے کم پڑتے، کبھی حالات سخت ہوتے، مگر اب حسن اکیلا نہیں تھا، عائشہ ہر مشکل میں اس کے ساتھ تھی۔ وہ راتوں کو چھت پر بیٹھ کر باتیں کرتے۔ عائشہ کہتی، دیکھو حسن، وہ ویڈیو نہ آتی تو شاید ہم یہاں نہ ہوتے۔ حسن مسکرا کر کہتا، وہ ویڈیو نہیں تھی، اللہ کی طرف سے اشارہ تھا۔ سال گزر گئے، حسن نے اپنا چھوٹا سا کاروبار شروع کیا، محنت رنگ لائی۔
ایک دن وہی حسن جسے خود پر یقین نہیں تھا دوسروں کے لیے مثال بن گیا۔ ایک رات حسن نے موبائل کھولا، وہی پرانی ویڈیو سامنے آ گئی۔ اس نے مسکرا کر موبائل بند کر دیا۔ اب اسے کسی ویڈیو کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ جب محبت سچی ہو اور نیت صاف ہو تو ایک عام انسان بھی اپنی تقدیر بدل سکتا ہے۔ یہ کہانی ہے ایک ایسا لڑکے کی جس کا نام تھا حسن۔